Ya Seyyidi, Ya Seyyidi, Ya Seyyidi, Ya Seyyidi. Miya Huzur. آستانِ پاک تیرا مسکنِ بے چارگاہ آستانِ پاک تیرا مسکنِ بے چارگاہ مامنِ ہر دل فگارا سیدی او مرشدی دیکھ حالِ بے قرارا سیدی او مرشدی رس میں ہے صد ہزارا سیدی او مرشدی آپ کے بالکون دامن میں چھپائے گا مجھے آپ کے بالکون دامن میں چھپائے گا مجھے جرم عصیاں بے شمارا سیدی او مرشدی دیکھ حالِ بے قرارا سیدی او مرشدی رس میں ہے صد ہزارا سیدی او مرشدی جا فدا کرنے تمہاری جلوہ گاہ ناز میں جا فدا کرنے تمہاری جلوہ گاہ ناز میں صف بصف ہے جا نسارا سیدی او مرشدی دیکھ حالِ بے قرارا سیدی او مرشدی رس میں ہے صد ہزارا سیدی او مرشدی آپ کے درد محبت کو لیے چلتا رہا آپ کے درد محبت کو لیے چلتا رہا آئے کتنے رہ گزارا سیدی او مرشدی دیکھ حالِ بے قرارا سیدی او مرشدی رس میں ہے صد ہزارا سیدی او مرشدی آپ کے بالغم زدوں کو
کس نے دی جائے پناہ؟ آپ کے بالغمزدوں کو کس نے دی جائے پناہ؟ لاکھ دیکھے غم گسارا سیدی او مرشدی، دیکھ حال بے قرارا سیدی او مرشدی، رس میں ہے صد ہزارا سیدی او مرشدی، خاک سارا نے در اقدس کا دعویٰ تو نہیں، خاک سارا نے در اقدس کا دعویٰ تو نہیں، خاک ام آہاں خاک سارا سیدی او مرشدی، دیکھ حال بے قرارا سیدی او مرشدی، رس میں ہے صد ہزارا سیدی او مرشدی، جملہ یاران تیرا محبوب تر دانم زی جان، جملہ یاران تیرا محبوب تر دانم زی جان، من غلام جملہ یارا سیدی او مرشدی، دیکھ حال بے قرارا سیدی او مرشدی، رس میں ہے صد ہزارا سیدی او مرشدی، شفیق احمد نے دیکھا آستاں پر آپ کے، شفیق احمد نے دیکھا آستاں پر آپ کے، سرنگوں ہیں تاجدارا سیدی او مرشدی، دیکھ حال بے قرارا سیدی او مرشدی، رس میں ہے صد ہزارا سیدی